अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज हम नफ़हतुल अदब का 25वां सबक पढ़ेंगे। नशीदु जुनूदिल मुस्तक़बली। नशीद कहते हैं तराने को, जुनूद कहते हैं ये जुंदियुन की जमा है। जुंदी कहते हैं जुंदियुन फ़ौजी को, उसकी जमा है जुनूद, और जुंद भी आती है। और मुस्तक़बिल जो हम उर्दू में कहते हैं उसको अरबी में हम मुस्तक़बिल न कह के मुस्तक़बल कहते हैं। इसमें मफ़ऊल इस्तेमाल करते हैं बाबे इस्तिफ़आल से। इस्तक़बला यस्तक़बिलु इस्तिक़बाल, उसी से मुस्तक़बिल और मुस्तक़बल। तो अरबी में मुस्तक़बिल को मुस्तक़बल कहते हैं, यानी इसके आइन कलीमे के ज़बर के साथ पढ़ेंगे तो फ्यूचर के माना में हो जाएगा, यानी आने वाला ज़माना। तो अरब लोग मुस्तक़बल कहते हैं। नशीदु जुनूदिल मुस्तक़बली, आइंदा ज़माने के फ़ौजियों का तराना, यानी आने वाले ज़माने के फ़ौजियों का तराना। अल जमीउ, देखिए जमी के बाद जो ये दो नुक्ते लगे हैं, इंग्लिश में तो इसे कॉलन कहते हैं, कॉलन, और उर्दू में मुझे नहीं मालूम क्या कहते हैं। तो इसके बाद ये आता है ना, तो इससे मुराद होता है कि ये इन सब ने कहा, ये कुछ कह रहे हैं, इनकी बात है। तो अल जमीउ यानी तमाम लोगों ने, तमाम फ़ौजियों ने कहा। क्या कहा? आगे ये कह रहे हैं, तराना पढ़ रहे हैं, इसमें 4 मिसरे हैं। अल जमीउ, सब ने कहा, यौम नुदआ लिल जिहाद नुस्बिहुल जुंदश शिदाद व नुअद्दी लिल बिलाद कुल्ल हक़्क़िन मुखलिसीन। जिस दिन, यौमा जब आएगा, यौमा तो हम उसका तर्जमा क्या करेंगे? जिस दिन। यौमा का तर्जमा हमेशा क्या करेंगे? सिर्फ यौमा जो आएगा किसी जुमले के शुरू में आ जाएगा तो हम उसका तर्जमा जिस दिन से करेंगे, यौमा का। कुरान में भी यौमा का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कई जगह पे, तो जिस दिन से इसका तर्जमा करते हैं। जिस दिन हमको जिहाद के लिए बुलाया जाएगा। दा यदउ से इसमें फ़ेल मजहूल है, फ़ेल मुज़ारे मजहूल। जिस दिन हमें जिहाद के लिए बुलाया जाएगा। नुदआ, नुस्बिहु, अस्बाह युस्बिहु यहाँ पे काना के माना में है, वैसे इसके माना होते हैं सुबह के वक्त में दाखिल हो जाना। यहाँ क्या मुराद है? हो जाने के माना में, हो जाना। जैसे काना के माना होते हैं ना, हो जाना। नुस्बिहु के माना भी क्या हो जाएंगे? अस्बाह युस्बिहु के हो जाना। तो नुस्बिहुल जुंदश शिदाद, हम मजबूत फ़ौजी हो जाएंगे। नुस्बिहु, हम हो जाएंगे, अलजुंद फ़ौजी, अशिदाद मजबूत, शदीद की जमा शिदाद। वनुअद्दी लिल बिलाद कुल्ल हक़्क़िन मुखलिसीन, और हम मुल्क के, बिलाद जो है ये जमा का लफ्ज़ है, लेकिन ये मुल्क के माना में यहाँ पे इस्तेमाल किया जाएगा, यानी एक मुल्क की बात करेंगे जब भी बिलाद का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं अरब, बिलाद। और बल्दा जो है वो शहर के माना में इस्तेमाल करते हैं, तो बिलाद जब कहेंगे तो मुल्क मुराद होगा इससे। और हम अदा करेंगे मुल्क के हर हक़ को इखलास के साथ, मुल्क के हर हक़ को इखलास के साथ अदा करेंगे। अद्दा युअद्दी तअदियतन, यानी अदा करना, बाबे तफ़ईल से आएगा ये। उसके बाद अत्तय्यारू, पायलट ने कहा। पायलट क्या कह रहे हैं? इन्ननी सौफ़ा अतीरु व अला रीही असीरु अना तय्यारुन क़दीरु अना जुंदियुन अमीनु। देखिए ये जो अरबी में ज़बान में शेर व शायरी होती है, जो शेर होते हैं उसके आखिर में हम तनवीन का इस्तेमाल नहीं करते, तनवीन नहीं आती है। जो जुमले का जो आखिरी लफ्ज़ होता है उसके आखिरी हर्फ पर तनवीन नहीं आएगी, तो इसलिए फ़ेल में तो आती ही नहीं है, हमने इसम में भी तनवीन को नहीं पढ़ा है, बल्कि इस पे जो 2 पेश आ रहे थे तो एक ही पढ़ा है। तो तनवीन नहीं आती है वज़न की वजह से, वज़न बिठाने के लिए कभी साकिन रखते हैं, कभी इस तरीके से रखते हैं, तनवीन का इस्तेमाल नहीं करते। वो ख़ास जगह करते हैं
جب وزن ملانا ہو تو تنوین استعمال خاص جگہ ہوتی ہے ورنہ نہیں ہوتی. تو شعر میں اور عربی میں شعر کو بیت کہتے ہیں، بیت. اننی سوف اطیر وعلی الریح اسیر انا طیار قدیر انا جندی امین. یقیناً میں اڑوں گا، یقیناً میں اڑوں گا اور ہوا پر چلوں گا. اننی بے شک، یقیناً، سوف ان قریب، یعنی یہ فیوچر میں لے جائیں گے اسے، اور اطیرو اڑتا ہوں. تو کیسا ترجمہ ہوگا؟ اڑوں گا. سوف اطیرو کا کیا ترجمہ ہو جائے گا؟ اڑوں گا. طارا یطیرو مانے اڑنا. اننی یقیناً، یقیناً میں اڑوں گا اور ہوا پر، ریح کہتے ہیں ہوا کو، فضا کو، یعنی جو فضا یعنی ہوا ایک ہی معنی ہے، تو فضا پر، ہوا پر. سارا یسیرو مانے چلنا، سارا یسیرو چلنا. یقیناً میں اڑوں گا اور ہوا پر چلوں گا. انا طیار قدیر، قدیر کہتے ہیں ماہر کو. ماہر کو کیا کہتے ہیں؟ قدیر. کسی چیز میں جو ماہر ہوتا ہے اسے کہتے ہیں قدیر. طیار پائلٹ کو کہتے ہیں. انا طیار قدیر، میں ایک ماہر پائلٹ ہوں. انا جندی امین، جندی کہتے ہیں، جندی کی ابھی جمع میں اوپر بتائی تھی، جند بھی آتی ہے اور جنود بھی آتی ہے. تو جندی یعنی فوجی، سپاہی. میں ایک امانت دار فوجی ہوں. امین مانے امانت دار. الجمیع، سب لوگوں نے کہا. یوم ندعی للجہاد نصبح الجند الشداد، اس کا ترجمہ آپ کو بتا چکا ہوں میں. المدفعی، مدفعی، مدفعن کہتے ہیں توپ کو، توپ. مدفعن 3 نمبر پہ نیچے دے رکھا ہے. صاحب مدفعین وہو آلۃ جدیدۃ، یعنی جو توپ ہوتی ہے اس کو مدفعن کہتے ہیں. اور مدفعیون کیسے کہتے ہیں؟ یا نسبتی جو لگا دیا آخر میں مشدد یا، یعنی صاحب مدفعین یعنی توپ کو چلانے والا، توپچی، توپچی. المدفعی یعنی توپچی نے کہا. سوف تلقانی قطیہ حین اغدو مدفعیہ یألف السمع الدویہ ولی العزم المتین. جب تم مجھ سے ملو گے تو مضبوط تم لوگ مجھے مضبوط پاؤ گے. اچھا، لقیہ یلقا کے معنی ہوتے ہیں ملاقات کرنا، یہاں معنی ہے پانا. وجدہ کے معنی میں بھی استعمال ہو جاتا ہے، پانے کے، پا لینا. یعنی جب آپ مجھے ملو گے، یعنی مجھ کو جب پاؤ گے، یعنی جب آگے زمانے میں ملو گے، جب میں فوجی ہو جاؤں گا، اس وقت جب ملو گے تو کیا ہو جاؤ گے؟ میں کیا ہو جاؤں گا؟ سوف تلقانی قطیہ، قطیہ، قطیون کہتے ہیں مضبوط کو. اس میں نیچے 4 نمبر پہ دے رکھا ہے، یہاں پہ قویہ. دیکھیے قطیہ مانے قویہ، مضبوط. تو سوف تلقانی قطیہ، تم لوگ مجھ کو طاقتور پاؤ گے، مضبوط پاؤ گے. یعنی جب مجھ سے ملو گے تو میں کیسا ہوں گا؟ مضبوط ہوں گا. تو تلقا جو ہے اس کے اندر انتا ضمیر ہے اس وقت، یعنی ایک کے لیے ہی ہے. تو تم کہہ لو چاہے تو کہہ لو، دو ایک ہی بات ہے. تو تم مجھے طاقتور پاؤ گے، مضبوط پاؤ گے. حین اغدو مدفعیہ، غدا یغدو، یہ بھی جو ہے وہ کانا کے اخوات میں سے ہے، اور یہاں پہ اس کے معنی بھی ہونے کے آئیں گے. دیکھیے 5 نمبر پہ دے رکھا ہے انہوں نے. اسیرو، سارا یسیرو کے معنی میں ہے، اسیرو لکھا ہوا ہے، تو یعنی ہونے کے معنی میں. حین اغدو مدفعیہ، جس وقت میں توپچی ہو جاؤں گا، جس وقت میں توپچی ہو جاؤں گا. یألف السمع الدویہ، سمع ویسے کان کو بھی کہتے ہیں، سننے کے بھی معنی میں آتا ہے، قرآن کریم میں بھی استعمال ہوا ہے. سمع کان کے معنی میں استعمال ہوا ہے. اور الفا یألف کے معنی ہوتے ہیں کسی چیز سے مانوس ہونا، کسی چیز کا عادی ہونا. اور دویون کہتے ہیں گونج کو. تو کان گونج کو سننے کے عادی ہو جائیں گے.
یعنی گونج کے عادی ہو جائیں گے۔ تم مجھ کو طاقتور پاؤ گے جس وقت میں توپچی ہو جاؤں گا، کان گونج کے عادی ہو جائیں گے۔ ولی العزم المتین، لی ہوتا ہے یہ کبھی کبھار جب ساکن آگے جب ساکن حرف آ جائے تو لی کو لیا بھی پڑھ سکتے ہیں، یعنی یا پہ ہم حرکت بھی پڑھ سکتے ہیں، اور یہ یا اس وقت وہ والی یا ہوگی جو متکلم والی یا ہوتی ہے، کیونکہ یہ یا جو ہے متکلم والی ہے تو ہم لی بھی پڑھ سکتے ہیں، لیا بھی پڑھ سکتے ہیں، یا پہ زبر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ولی العزم المتین، اور میرا پختہ ارادہ ہے۔ عزم کہتے ہیں ارادے کو، اور متین پختہ، کسی چیز کا عزم کرنا ہوتا۔ الجمیع، سب لوگوں نے کہا یوم ندعی للجہاد نصبح الجند الشداد۔ حامل البندقیہ، بندوق اٹھانے والے نے کہا، حامل کہتے ہیں اٹھانے والا، بندقیہ بندوق یعنی بندوق، بندقیہ بندوق کو عربی میں بندقیہ کہتے ہیں۔ بندوق اٹھانے والے نے کہا، قد حملت البندقیہ ولہا عندی مزیہ فہی فی الحرب بلیہ تقتل الخصم المبین۔ کیا مطلب؟ میں نے بندوق اٹھا لی ہے اور اس کی میرے نزدیک ایک خصوصیت ہے، یعنی میرے نزدیک اس کا ایک امتیاز ہے، اس کا یعنی بندوق کا میرے نزدیک ایک امتیاز ہے، یعنی ایک اہمیت ہے میرے نزدیک اس کی۔ فہیہ فی الحرب بلیہ، اور وہ جنگ میں، حرب کہتے ہیں جنگ کو، اور وہ جنگ میں بلیہ آفت ہے۔ فہیہ فی الحرب بلیہ، اور وہ جنگ میں آفت ہے۔ تقتل الخصم المبین، وہ کھلے دشمن کو مار گراتی ہے۔ قتل یقتل، مار دینا، قتل کر دینا۔ خصم کہتے ہیں دشمن کو، خصم، اور مبین خلم کھلا، وہ خلم کھلے دشمن کو مار گراتی ہے۔ دیکھیں 9 نمبر پہ اس کے معنی دے رکھے ہیں، یہ رہے الظاہر الواضح۔ تو اس کے بعد آخر میں یہ لائن ہے، الجمیع، تمام لوگوں نے کہا، یوم ندعی للجہاد نصبح الجند الشداد۔ ایک بار پوری پڑھ لیتے ہیں۔ الجمیع یوم ندعی للجہاد نصبح الجند الشداد ونؤدی للبلاد کل حق مخلصین۔ الطیار اننی سوف اطیر وعلی الریح اسیر انا طیار قدیر انا جندی امین۔ الجمیع یوم ندعی للجہاد نصبح الجند الشداد المدفعی سوف تلقانی قطیہ حین اغدو مدفعیہ یألف السمع الدویہ ولی العزم المتین۔ الجمیع یوم ندعی للجہاد نصبح الجند الشداد حامل البندقیہ قد حملت البندقیہ ولہا عندی مزیہ فہی فی الحرب بلیہ تقتل الخصم المبین۔ الجمیع یوم ندعی للجہاد نصبح الجند الشداد۔ امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا ترانہ۔ یہ اکتفا کرتے ہیں، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔